अदब सराय सफात से समात तक। द 5 AM क्लब बाय रॉबिन शर्मा। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आपके एतमाद और साथ का शुक्रिया। हम पर उम्मीद हैं कि आपकी ये हौसला अफजाई मुस्तकबिल में न सिर्फ बरकरार रहेगी बल्कि इसमें इजाफा भी होगा। अदब सराय एक काविश है दुनिया के बेहतरीन लिटरेचर को आपकी अपनी ज़बान में आप तक पहुंचाने की। ये तहरीर सुनाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ये और इस जैसी बहुत सी तहरीर आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। अदब सराय। अदब सराय द 5 AM क्लब। 11वां बाब। जिंदगी की मौजों की समत बंदी। दुनिया की बेहतरीन और हसीन तरीन चीजों को देखा या सुना नहीं जा सकता बल्कि इन्हें दिल से महसूस करना पड़ता है। कारोबारी औरत ने बचपन में कश्ती रानी सीखी थी। चेहरे पर नमकीन पानी के छींटों की सनसनाहट और वसी समंदर के बीचों बीच आजादी का एहसास इसे बहुत ही पसंद था। वो हैरान थी कि इसने कश्ती रानी क्यों छोड़ दी। इसी असना में वो इस पर भी गौर व फिक्र करने लगी कि इसने ऐसे बहुत से काम छोड़ दिए थे जिनकी वजह से इसकी जिंदगी में तरंग पैदा हुआ था। और अब कि जब वो बेकनार बहरे हिंद के पानी में एक छोटी कश्ती में थी, इस लम्हे वो बहुत महसूस हो रही थी। वो वाकई जिंदा थी। हमारा माशरा कामयाबी का तयन इस बात से करता है कि हमारे पास कितना पैसा है, कितनी चीजें हम हासिल कर चुके हैं और अब तक कितनों पर असरअंदाज हो चुके हैं। औरत ने सोचा, जबकि स्पेल बाइंडर और मिस्टर रायली दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अगरचा ये चीजें भी जरूरी हैं और उन्होंने इस पर मेरी हौसला अफजाई की है कि मैं जिस अच्छे अंदाज में अपनी जिंदगी गुजार रही हूँ, अपनी फितरी कुव्वत के साथ मरबूत रहकर अपनी शख्सियत और इस दुनिया में दोनों की तकमील कर सकती हूँ और साथ ही सुकून हासिल कर सकती हूँ। स्पेल बाइंडर की कॉन्फ्रेंस में शिरकत से लेकर इस आलीशान जजीरे पर जो वक्त गुजरा, इन अजनबी दोस्तों से पुरखुलूस मुलाकातें, इन सब ने इसे हकीकी तहरीक दी और फिर छोटी और बड़ी तब्दीलियों ने इसे कारगुजार, फरावां और शादां जिंदगी की सच्ची फितरत को समझने में मदद की। कारोबारी औरत यह महसूस कर रही थी कि इसकी मशीनी तर्ज की शख्सियत में कमी आई है और इंसानों की तरह अमल करने लगी है। वो अब अपनी टेक्नोलॉजी वाले आलात को लगातार चेक नहीं करती थी। वो जिंदगी के हैरान कुन अजायब पर ज्यादा तवज्जो देती थी। वो अपनी जिंदगी में कभी रोजाना इतनी तनदही के साथ नहीं रही थी और इसे याद नहीं पड़ता कि वो कभी इतनी शुक्रगुजार बनी हो। हाँ, हो सकता है कि कभी कभार इसने अपनी जिंदगी की किसी शय का शुक्र अदा कर दिया हो तो और बात है। इसने याद किया कि इसकी जिंदगी के सख्त हालात ने इसे मजबूत किया और वो ज्यादा सोचने, समझने, चीजों में दिलचस्पी लेने और दानिशमंदाना इक़दाम करने के काबिल हुई। वो ये नुक्ता समझने लगी कि बहुत से जख्मों के बावजूद इसकी जिंदगी कितनी शानदार और हसीन है। इसने खुद को यह समझाया कि अपने सरमायाकारों की वजह से इसे जिन हालात का सामना करना पड़ रहा है, वो इस चैलेंज को अपनी जुर्रत में इजाफे के लिए इस्तेमाल करने से पहलू तही बरत रही है। इसके इदारे पर कब्जे की कोशिश दर हकीकत इसके अंदर छुपी फितरी कुव्वत के दिफा का जरिया है। इसने सीखा कि हम सब के अंदर ये फितरी कुव्वत मौजूद है जो जिंदगी गुजारने के साथ साथ खौफ, अदम तहफ़्फ़ुज़ और महदूदियत की तहों के नीचे कहीं दब जाती है। इसके सरमायाकारों का बर्ताव इसे मजीद बहादुर, बेहतर और नफीस बनाने के लिए है। अक्सर एक बुरी मिसाल हमें अच्छी मिसाल से ज्यादा अच्छा सिखा और बना देती है। इस दुनिया में ऐसे लातादाद बेहिस लोग मिल जाएंगे जो अपनी फितरी और सच्ची फितरत को भूल गए। औरत और आर्टिस्ट जब लकड़ी की कश्ती पर साफ शफाफ पानी पर सफर करते हुए आगे बढ़े तो औरत ने दूर उस खुश्क टुकड़े की तरफ इशारा किया जिस पर मिस्टर रायली ने इन दो नई मोहब्बत करने वालों को पिकनिक के लिए भेजा था। इसके जज्बात अपने बराबर बैठे हुए मर्द के लिए बढ़ चुके थे। अगरचा वो दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ दुनियाओं से ताल्लुक रखते थे और इनकी केमिस्ट्री बिला मुबालगा यकसर मुख्तलिफ थी। यूं समझिए कि दो कहकशाएं आपस में टकरा गई थी। इसके साथी की फनकाराना खूबियों ने इसका दिल मोह लिया था। आर्टिस्ट की अपनी जिंदगी आप जीने की ख्वाहिश ने इसे कशिश किया था। आर्टिस्ट के हिस्से मजाह ने इसे महसूस किया था। आर्टिस्ट के हमदर्दाना मिजाज ने इसे राग़िब किया था
اور اس کی تیز سیاہ آنکھوں نے تو اسے موم کر دیا تھا۔ یہ ایک اچھا آئیڈیا تھا کہ ہم یہاں آئے۔ آرٹسٹ نے کشتی کو مہارت سے ایک جانب موڑتے ہوئے عورت سے کہا، یہاں ہم ہر شے سے دور ہیں، مجھے بھی اس سیکھنے سکھانے سے کچھ وقفہ چاہیے تھا۔ یہ ساری معلومات بہت اچھی لگ رہی ہیں، مجھے مسٹر رائلی سے بہت فائدہ ہو رہا ہے، وہ بہت بڑا خزانہ ہے، لیکن میرا دماغ پکنے لگا تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ کچھ وقت کے لیے بالکل نہ سوچوں، میں کچھ دیر کے لیے بس مزہ کرنا اور زندگی سے لطف لینا چاہتا ہوں، خاص کر تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ شکریہ، عورت نے سادگی سے ہاتھ لہراتے ہوئے جواب دیا، اور اس کی نظریں مسلسل بہتے پانی پر جمی رہیں۔ میں نے جب سے اسے کانفرنس میں دیکھا ہے، اس وقت یہ سب سے زیادہ خوش دکھائی دے رہی ہے، آرٹسٹ نے سوچا۔ اس نے اپنا ایک ہاتھ عورت کے ہاتھ پر رکھا۔ عورت نے کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا اور سمندر میں چلتے ہوئے کشتی پر بنے نقش و نگار پر نگاہ جمائے رکھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ چھوٹا جزیرہ انہیں صاف دکھائی دینے لگا۔ سیٹھ کی ٹیم نے یہاں بہت کچھ جمع کر رکھا ہے تاکہ ہم ایک اچھی پکنک منا سکیں، عورت نے توجہ دلائی۔ کیا خیال ہے اگر ہم اس گہرے پانی میں لنگر ڈال دیں اور دوپہر کا کھانا ان سفید ریتلے حصے پر کھائیں؟ یہ جزیرہ ایک جانب سے ریتلا دکھائی دیتا تھا جہاں بہتات سے پیلی چونچ والے سفید بگلے موجود تھے، ساتھ ہی بڑے بڑے کچھوے ساحل کے ساتھ آہستہ آہستہ رینگتے ہوئے نظر آ رہے تھے، جیسے یہاں ان کی حکومت ہو۔ واہ، مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے، آرٹسٹ نے کہا اور بے خیالی میں اپنی قمیص اتار کر پانی میں چھلانگ لگا دی۔ مزیدار اور پرتکلف کھانا اس صحرا کے لیے ساتھ کر دیا گیا تھا، جس میں بھنے ہوئے کیکڑے اور ان پر تازہ آموں کا سلاد سجا ہوا تھا، ساتھ ہی قیمتی پنیر کے بڑے بڑے ٹکڑے رکھے ہوئے تھے جو آج صبح ہی اٹلی سے یہاں پہنچی تھی۔ تربوز، اناناس اور کیوی کی مکس چاٹ بھی ہمراہ تھی۔ جب آرٹسٹ اور کاروباری عورت نے ذائقہ دار کھانا کھا لیا تو عورت نے اپنے عالی شان کاروبار کی طویل کہانی سنائی۔ اس نے اس خواہش کا اظہار بھی کیا کہ وہ ایک حقیقی ادارہ قائم کرنا چاہتی ہے تاکہ ریٹائرمنٹ کے بعد ہو سکا تو ابیزا کے ساحل پر زندگی بسر کرے۔ اس نے اپنے بچپن کی تصویر کشی بھی کی کہ کیسے اس کے والدین کے درمیان طلاق ہوئی، وہ شدید نفسیاتی اذیت سے گزری اور پھر اس کے پیارے والد اس دنیا سے چلے گئے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ اس کی اپنی ازدواجی زندگی ناکام ہوئی اور جب تک کاروبار پروان نہیں چڑھا اس نے اپنا زیادہ تر وقت تنہائی میں گزارنا شروع کر دیا۔ یہ ازدواجی تعلقات کی ناکامی نہیں تھی، آرٹسٹ نے دھیمے سے کہا اور ساتھ ہی مزے لیتے ہوئے تربوز کھاتا رہا۔ اس سے تمہیں پتہ چلا کہ تم کون ہو، ٹھیک، اور تم جو کوئی بھی ہو مجھے پسند ہو۔ یہ بات کہنے میں آپ کو اتنا عرصہ کیوں لگا؟ اس نے پوچھا۔ مجھے نہیں پتا، عرصے سے میرا اعتماد بہت کمزور تھا، آرٹسٹ نے اعتراف کیا۔ اسپیل بائنڈر کو سیمینار میں سننے اور تم سے ملنے اور تمہارے لیے اپنے جذبات محسوس کرنے تک مجھے نہیں معلوم۔ اس دوران مجھے دوبارہ خود پر یقین بڑھانے کا موقع ملا۔ میرا خیال ہے کہ ان تمام چیزوں سے مجھے دوبارہ اپنی زندگی پر بھروسہ کرنے میں مدد ملی۔ کسی پر دوبارہ کچھ آشکار ہونا بہت ہی خوب ہوتا ہے۔ مجھے آج کوئی تصویر بنانی چاہیے، کچھ خاص دکھانے کو دل مانگتا ہے، مجھے پتا ہے۔ ہاں، آپ کو ضرور تصویر بنانی چاہیے، عورت نے حوصلہ افزائی کی۔ مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ آپ ایک دن ضرور کامیاب ہوں گے اور ایک وجیح مصور بنیں گے۔ اور پھر ایک طویل وقفے کے بعد عورت نے اضافہ کیا، ویسے تو آپ بھی مجھے پسند ہیں۔ 5 AM کلب کے ان دونوں ارکان کی رومانوی باتوں میں ایک دم اس وقت خلل واقع ہو گیا کہ جب انہیں کہیں سے تیز موسیقی سنائی دینے لگی۔ سامنے پانی میں کوئی انہیں تیزی سے ان کی طرف آتا دکھائی دے رہا تھا۔ جلد ہی پتہ چل گیا کہ یہ بن بلایا حملہ آور کون تھا، اسٹیون رائلی، جو سر پر ہیٹ سجائے تھا، جس کو قریب سے دیکھنے پر اس پر کھوپڑی اور 2 ہڈیوں کی علامت نظر آتی تھی جیسے بحری قزاق استعمال کرتے ہیں۔ جلد ہی وہ ساحل پر ان دونوں کے قریب پہنچ چکا تھا۔ اس نے ان دونوں سے ہاتھ ملایا اور پھر وہ بھی ان کے ساتھ مل کر کیکڑے، آم کے سلاد اور تازہ پھلوں کے رس سے لطف لے رہا تھا۔ یہ شخص بہت ہی نرالا تھا اور بڑی حد تک انسانی سورما بھی۔ عورت اور آرٹسٹ نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ارب پتی کے ساتھ مل کر تینوں نے اپنے سر ہلائے اور اچھل کر ایک دوسرے سے تالیاں بجائیں اور کہکہا لگایا۔ بھئیے، ارب پتی نے تیز موسیقی کی آواز سے بھی تیز آواز میں کہا، آپ دونوں بہت یاد آئے۔ میں آپ دونوں کی پکنک کے دوران کباب میں ہڈی بن گیا ہوں، تو امید ہے کہ مجھے معاف فرمائیں گے۔ وہ بول رہا تھا اور ساتھ ہی اس کے منہ میں
اب بھی نوالا چل رہا تھا۔ کسی جواب کا انتظار کیے بغیر وہ گیت کے ساتھ خود بھی بلند آواز میں گانے لگا۔ ان تینوں ساتھیوں نے سپہر کا باقی وقت اس جزیرے پر گاتے، چہکتے، تیراکی کرتے اور باتیں کرتے گزارا۔ اس رات ساحل پر ارب پتی نے ان کے لیے ایک پرتکلف طعام کا انتظام کر رکھا تھا۔ چاروں طرف لالٹینیں اور ہزاروں موم بتیاں جل رہی تھیں۔ لکڑی کی ایک طویل میز پر بہت ہی اہتمام سے تیار کیے کھانے سجے ہوئے تھے۔ اس کھانے پر اسپیل بائنڈر بھی موجود تھا اور ارب پتی سے کہانیاں بیان کر رہا تھا، جبکہ مسٹر رائلی کے چند اور دوست وہاں کھانے کے بعد بونگو کھیلنے لگے۔ حتیٰ کہ انتہائی ماہر خدمت گزاروں سے بھی کہا گیا کہ وہ اس تقریب میں شامل ہو جائیں۔ یہ سب کچھ بہت ہی حقیقی اور خاص تھا۔ مثال کے طور پر عورت نے اپنے والد کا ایک قول سنایا جو اس نے اپنے گھر کے فریج پر لگا رکھا تھا۔ یہ سیلف ہیلپ کے مصنف ڈیل کارنیگی کی کتاب سے اخذ کردہ تھا۔ اس نے پڑھا، انسانی فطرت کا سب سے بڑا المیہ جو میرے علم میں ہے یہ ہے کہ ہم سب زندگی سے ناتا توڑ لیتے ہیں۔ ہم سب اپنی کھڑکی سے باہر لہلہاتے پھولوں سے لطف اندوز ہونے کی بجائے کسی جادوئی گلاب کا خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ عورت اپنے آپ پر ہنسی۔ اسے لگا کہ وہ اب اپنی زندگی کو منسوخ نہیں کر رہی، وہ اب ایک اچھے آدمی کی محبت میں آ چکی تھی۔ اس نے زندگی کے تجربات سے خوب لطف لینا شروع کر دیا تھا۔ آج صبح 5 بجے ہیلی کاپٹر کی کرخت آواز نے سکوت کو توڑ دیا جو صرف دن میں سنائی دیتی تھی۔ عورت اور آرٹسٹ ساحل پر منتظر تھے کیونکہ انہوں نے ارب پتی سے اس کا وعدہ کیا تھا۔ انہوں نے مضبوطی سے ایک دوسرے کے ہاتھ تھام رکھے تھے اور اگلے سبق کا انتظار کر رہے تھے جو ارب پتی نے بیان کرنا تھا، لیکن اس کا کہیں اتا پتہ نہیں تھا۔ ایک معاون جو نیلے رنگ کی کرکری قمیض اور برمودا پاجامہ پہنے ہوئے تھا، پیروں میں سینڈل تھے، رئیس کے گھر کی طرف سے دوڑتا ہوا آیا۔ اس نے آداب کیا اور ان دونوں سے کہا، مسٹر رائلی گزارش کر رہے ہیں کہ میں آپ دونوں کو ہیلی پیڈ تک لے آؤں۔ ان کے پاس آپ دونوں کے لیے بہت بڑے تحفے ہیں۔ آپ دونوں کو جلدی کرنی ہوگی، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے۔ وہ تینوں ساحل کے ساتھ دوڑتے رہے۔ گھنے درختوں کا سلسلہ ان کے ساتھ چل رہا تھا۔ راستے میں بوٹیوں کے ایک باغ کے پاس سے گزرے جس پر گاہے گاہے لکڑیوں کے تختے لگے تھے اور ان پر معروف لیڈرز کے اقوال درج تھے۔ ساتھ ساتھ ایک تراشیدہ چراہ گاہ تھی۔ اس کے وسط میں ایک ہیلی کاپٹر جھلک رہا تھا اور اس کے پروں سے صبح کی ہلکی روشنی چھٹ رہی تھی۔ ہیلی کاپٹر کے اندر ایک پائلٹ دیکھا جا سکتا تھا۔ وہ ہوائی جہاز کے لیے مخصوص چشمہ، بیس بال کی ٹوپی اور سیاہ یونیفارم پہنے ہوئے تھا۔ جب اس کے مسافر اندر آ گئے تو بھی پائلٹ خاموش رہا۔ کنٹرولز کو دیکھتا اور تفصیلی چیک لسٹ پر کچھ لکھتا رہا جو ایک کلپ بورڈ سے لگی تھی، اور اس کے بالائی حصے پر سرخ رنگ میں یہ جملہ لکھا تھا، اٹھو اور چمکو تاکہ تم اوسط پن کی تکلیف سے بچ سکو۔ اس عبارت کے نیچے ایک مسکراتا ہوا ایموجی موجود تھا۔ صبح بخیر، عورت نے جوش کے ساتھ پائلٹ سے کہا، مسٹر رائلی کہاں ہیں؟ پائلٹ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس نے ایک ڈائل ہلایا، ایک نوب گھمائی اور سفید کاغذ پر ایک اور نشان لگا دیا۔ خیر سے سفر کیجیے۔ معاون نے ان دونوں کی سیٹ بیلٹ اور ہیڈ فون اور اس پر لگے مائکرو فون درست کرتے ہوئے کہا جو خاص مہمانوں کے لیے لگائے جاتے ہیں۔ آخر کو ہم جا کہاں رہے ہیں؟ آرٹسٹ نے ایک خودسیلے آدمی کی طرح اصرار کیا۔ دوسری جانب سے کوئی جواب نہیں آیا۔ دروازے بند ہو گئے اور ایک کلک کے ساتھ مقفل کر دیے گئے۔ انجن کی آواز تیز ہونا شروع ہوئی اور پروں کی رفتار بڑھ گئی۔ ووش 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 آواز بڑھتی گئی۔ پائلٹ کسی تشویشناک مدہوشی میں لگتا تھا اور دوستانہ بھی نہ تھا۔ اپنے کنٹرول سختی سے استعمال کر رہا تھا۔ گھاس کے میدان پر ہیلی کاپٹر بلند ہوتا چلا گیا۔ غیر متوقع طور پر ہیلی کاپٹر حیران کن انداز میں بائیں جانب کو جھک گیا۔ وہ تیزی سے نیچے کو ہوا جیسے زمین کی طرف گر رہا ہو اور ہچکولے کھانے لگا۔ مارے گئے، آرٹسٹ چلایا، یہ پائلٹ اناڑی ہے، ستیاناس۔ سانس لو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، عورت نے دلاسا دیا۔ وہ پرسکون اور بااعتماد نظر آ رہی تھی۔ اس کی صبح کی تربیت کام کر رہی تھی۔ اس نے آرٹسٹ کو کھینچ کر قریب کر لیا۔ میں ہوں نا، ہم محفوظ ہیں، یہ ابھی ٹھیک ہو جائے گا۔ جلد ہی ہیلی کاپٹر آسمان کی بلندیوں میں تھا اور سبک رفتاری سے اڑ رہا تھا۔ پائلٹ اپنے کنٹرولر بٹنوں کے ساتھ لگا ہوا تھا اور بظاہر لگتا تھا کہ وہ اپنے جہاز میں بیٹھے 2 مسافروں سے بے پرواہ ہے۔ میں یہ گھڑی پہلے بھی دیکھ چکا ہوں۔ آرٹسٹ نے پائلٹ کی پتلی کلائی پر لگی ہوئی گھڑی پر
जासूसाना नजरें डालते हुए कहा। स्पेल बाइंडर की प्रेजेंटेशन में मिस्टर स्टीवन के हाथ में भी ऐसी ही घड़ी थी। मुझे तो दाल में कुछ काला लगता है, आर्टिस्ट ने लरजती हुई आवाज में कहा। फनकार इस वक्त ऐसा पसीने में शराबूर था जैसे बर्फानी रीछ किसी गर्म इलाके में फंस गया हो। अपनी सुबह के मालिक बनो, अपनी जिंदगी को बुलंदतर करो के अल्फाज के साथ ही हेलीकॉप्टर के सामने वाले हिस्से से गुनगुनाने की आवाज आई। हाँ भैया, खुशामदीद। 5 AM क्लब के अरकान को आज मजा आया? इसने चिढ़ाते हुए इन दोनों से पूछा। हाँ भैया कहो, मजा आया ना इस तजर्बे से? मिसाली रहनुमाओं, ज़हीन दिमागों और अजीम मर्दो जन के लिए आज की सुबह एक और सबक। पायलट ने अपना सर पीछे मोड़ा, अपना चश्मा उतारा और फिर कर ये डकार ली। ये अरबपति था। हाँ दोस्तों, मेरा मकसद कतन आप दोनों को डराने का नहीं था। क्या आपको मालूम है कि मेरे पास अपने हेलीकॉप्टर का लाइसेंस है? मिस्टर रायली ने पूरे खुलूस के साथ बल्कि बड़ी हद तक माजरत खाना लहजे में कहा। जी बिल्कुल, आर्टिस्ट ने इजहार किया जो अभी तक अपने हवास में नहीं आया था। मेरे पास ये कई बरस से है। अरबपति ने बात जारी रखी। हेलीकॉप्टर इंतहाई सहरंगेज सवारी है, लेकिन अपने कारोबारी औकात के दौरान मैं इसे चला ही नहीं पाता। गलत उड़ान के लिए माफ़ी चाहता हूँ। मेरे ख्याल में मुझे मजीद मशक की ज़रूरत है। तो अभी हम जा कहाँ रहे हैं? कारोबारी औरत ने पूछा, जो इस वक्त आराम से अपने चमड़े की नशिस्त पर बैठी थी। आगरा, अरबपति ने लफ्जी जवाब दिया। क्या मतलब? आर्टिस्ट ने पूछा। आगरा क्या है? दोस्तों, मैं आपको वापस हवाई अड्डे ले जा रहा हूँ, अरबपति ने कहा। हम जिंदगी के वाहिद एडवेंचर में एक और सफर करने वाले हैं। क्या हम मॉरिशस छोड़ रहे हैं? औरत ने मायूसी से कहा। वो जब ये कह रही थी तो इसके ब्रेसलेट आपस में टकरा रहे थे। तो उन तमाम चीजों का क्या होगा जो आपने अभी हमसे बयान करनी है? आर्टिस्ट ने पूछा। आपने अभी हमें 20-20-20 का फार्मूला भी नहीं बताया, जिसके बारे में आपने कहा था कि हमारी जिंदगियों में इनकलाब आ जाएगा। आपने तो कहा था कि 5 AM मेथड की बुनियाद ये फार्मूला। मैं तो इसे सीखने का मुंतजर हूँ। आर्टिस्ट ने अपने हाथ पर मुक्का मारते हुए बहस की। और मुझे तो मॉरिशस बहुत पसंद है, मैं तो इसे छोड़ना ही नहीं चाहता। मैं भी नहीं, औरत ने इत्तफाक किया। आपने हमसे वादा किया था कि जब हम सुबह 5 बजे उठना शुरू कर देंगे तो आप हमें इसकी तफसील बताएंगे कि इस वक्त करना क्या है। और स्पेल बाइंडर की कॉन्फ्रेंस में आपने वादा किया था कि आप कारकर्दगी बढ़ाने के लिए चंद अमली चालें बताएंगे ताकि मैं उन्हें इस्तेमाल करते हुए अपने कारोबार और जिंदगी को बेहतर कर सकूं। और हम दोनों ने तो अभी सिर्फ एक पिकनिक एक साथ की है, और इसमें भी आपने अपनी बेढंगी मौसीकी से रंग में भंग डाल दिया। कुछ देर तक तो कोई भी कुछ ना बोला। फिर हेलीकॉप्टर में मौजूद तमाम सवार हंसने लगे। आराम से भैये, अरबपति बोला। मेरा घर आपका घर है, आप जब चाहें दोबारा मॉरिशस आ सकते हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपके लिए वही ड्राइवर और वही जेट भेज दूंगा ताकि आपको दोबारा बिल्कुल वैसा ही महसूस हो। परेशानी की कोई बात नहीं, मुझे लोगों की मदद करके खुशी होती है, हमेशा। इसने कुछ कहने से पहले एक और डायल बदला। एक जहाज रनवे पर हमारा इंतजार कर रहा है। आप दोनों बहुत ही जबरदस्त शागिर्द हैं। वाकई आप दोनों ने स्पेल बाइंडर की तालीमात को दिल से लगा लिया है। आप हर सुबह सूरज निकलने से पहले जागे और वक्त पर पहुंचे हैं। मैंने आपकी तमाम ग्रोथ देखी है, इसलिए मैंने आज आपको एक बड़ा तोहफा देना चाहा। तोहफा? आर्टिस्ट ने सवाल किया। मुझे जल्द अज जल्द अपने घर वापस जाना होगा। वहाँ मेरा एक फनपारा ज़ीरे तकमील पड़ा हुआ है, जिसे मुकम्मल करना और कुछ दूसरे काम करने हैं। मुझे भी जितनी जल्दी हो सके अपनी कंपनी पहुंचना है, औरत ने कहा। वो जब ये अल्फाज अदा कर रही थी, इसके चेहरे पर परेशानी की चंद झुर्रियां नमूदार हुई, जैसी 5 AM क्लब में शिरकत से चंद रोज पहले तक थीं। अभी नहीं दोस्तों, अरबपति ने वजाहत की। हम अभी आगरा जा रहे हैं। मुझे नहीं पता कि ये कहाँ है, औरत ने तस्लीम किया। आगरा हिंदुस्तान में है, अरबपति ने वाज़ह किया। मैं आपको वहाँ दुनिया के 7 अजायबात दिखाने ले जा रहा हूँ। और हाँ, 5 AM मेथड का अगला हिस्सा सीखने के लिए तैयार हो जाइए। आपने अब तक जो कुछ सीखा है वो दरअसल इस हिस्से की तैयारी था। अहम इस्तिस्नाई कारकर्दगी, ज़्यादा से ज़्यादा कारगुजारी, वजी लीडरशिप और बुलंद तर जिंदगी के लिए मावुन मालूमात की पेशगी मालूमात के लिए तैयार हो जाइए। वो इंतहाई अमली मालूमात जो आपने सुबह के मामूलात के बारे में कभी नहीं सुनी होगी, आपको मिलने को है। अरबपति ने अपना हेलीकॉप्टर शानदार निजी जेट के करीब उतार दिया, जिसके टरबाइन चल रहे थे। पहले जेट के मुकाबले में
یہ ہوائی جہاز بالکل سیاہ تھا۔ پہلے جہاز کی طرح اس کی دم پر بھی 5AC کے الفاظ نارنجی رنگ میں لکھے ہوئے تھے۔ آئیے انڈیا چلیں، ارب پتی نے جوشیلے انداز میں کہا۔ تو چلو چلیں، عورت اور آرٹسٹ نے جواب دیا۔ اسٹیون رائلی ایک نرالے رئیس کے ساتھ ان کا ایک غیر معمولی اور انتہائی قیمتی تجربے کا سفر شروع ہونے کو تھا۔ ادب سارائے۔